صرف یہ یاد رکھیں کہ ایا کا نام بدو و ایا کا نستعین، کہ آپ نے کسی انسان کے سامنے نہیں جھکنا۔ کیسی ہوائیں چلی تجھ سے جڑی، ساتھ ہے تیرے ہر بچہ اور بوڑھا، ساتھ ہر ماں کی دعا۔ وعدوں پہ تیرے جن کو بھروسہ، ان کا بھی تو آزمانا، ایک اور قدم۔